रहीम अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको नज़्म तग़य्युर और का जो कि एहसान दानिश ने लिखी है, इसका ख़ुलासा मुख्तसर बताऊंगी। कल भी मैंने आपको बताया था कि पेपर में ये सवाल 5 नंबर का होता है और इसमें 10 से 12 लाइनें आपने लिखनी होती हैं। तो तग़य्युर जो नज़्म है, इसका जो शायर है वो एहसान दानिश है। और एहसान दानिश जो है उसके बारे में ये कहा जाता है कि ये जो शायर मज़दूर भी हैं। इन्होंने अपनी ज़िंदगी बहुत मुश्किलात में जो गुजारी और ज़िंदगी की ऊंच नीच को बहुत करीब से देखा, इसलिए इनकी नज़्म में और इनके कलाम में जो है मुफलसी, बेचारगी, ये तमाम चीज़ें जो वो नज़र आती हैं। अब वो कहते हैं कि तग़य्युर जो है, इसका मतलब तग़य्युर का मतलब होता है तब्दीली। तो इसमें वो कह रहे हैं कि ए हमनशीं कलाम मेरा कलाम है, सुन ज़िंदगी तग़य्युर बहम का नाम है। तो इसमें वो शायर ये कह रहा है कि इस नज़्म में कि मेरे इस कलाम में किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं कि और मेरी बात गौर से सुनो कि ज़िंदगी मुसलसल तब्दीली का नाम है। तो इसमें जब वो शायर ये बताना चाह रहा है या उसका ये मौक़िफ़ बयान करना चाह रहा है कि ज़िंदगी मुसलसल तब्दीली का नाम है। यहाँ हर लम्हा तब्दीलियाँ वक़ूअ पज़ीर हैं और इन्हीं तब्दीलियों के सबब ज़िंदगी का पहिया जो है वो रवां है। छोटी छोटी चीज़ें तो दरकिनार, फ़ितरत के बड़े बड़े मज़ाहिर मसलन ज़मीन, चाँद, सूरज, सितारे और सियारे भी हरकत और तब्दीली की ज़द में हैं। रात और दिन का तब्दील होना, खामोशी का आवाज़ का ताक़ुब करना, मौसमों का अदल बदल कर आना एक मुसलसल तब्दीली है जो कायनात में वक़ूअ पज़ीर हो रही है। ज़मीन मुसलसल हरकत में है क्योंकि इसी में इसकी बक़ा है। अब इसमें ये कह रहे हैं कि जैसे रात है, उसको सुबह का इंतज़ार होता है। असल में शायर ने इस पूरी नज़्म में कायनात में होने वाली मुसलसल तब्दीलियों की तरफ जो इशारा किया है और वो कह रहे हैं कि रोए ज़मीन पर हर लम्हा तब्दीलियाँ हो रही हैं और किसी शय को भी सुकून मुयस्सर नहीं। पल पल की तब्दीलियाँ निज़ाम कायनात का जब वो हिस्सा हैं। अब वो कहते हैं कि रात की तारीख़ी हमेशा बरकरार जब वो नहीं रहती, बल्कि ये सुबह की रोशनी के इंतज़ार में होती है। और ये भी कानून फ़ितरत है कि किसी रास्ते में जितनी मुश्किलात आती हैं, मंज़िल मिल जाने के बाद उतनी ही आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। गोया जिस कदर रात तवील और तारीख़ होती है, सुबह उसी कदर पुररौनक और रोशन हो जाती है। दर हकीकत इंसान ही नहीं, अजराम फ़ल्की भी तग़य्युर के अमल से दो चार हैं। लाखों करोड़ों सितारों के चमकने से रोशनी जो वो पैदा होती है। यानी कि दुनिया में अंधेरे का राज हो सकता है और ना ही हमेशा रोशनियाँ हुक्मरानी कर सकती हैं। तज़ाद का वजूद इस दुनिया की असास है। दूसरे जब वो शेर में शायर ये कहने की या अपने नुक्ता नज़र वजाहत करने की कोशिश कर रहा है कि दुनिया में हर वक्त का शोर व गुल किसी खामोशी के इंतज़ार में रहता है। चरंद, परंद और इंसानी मुख्तलिफ़ किस्म की बोलियाँ बोलते हैं और ये बोलियाँ भी हमेशा बरकरार नहीं रहती। आवाज़ें हमेशा अपना असर ख़त्म होने और खामोशी का इंतज़ार जो वो करती रहती हैं। यानी कि हर चीज़ जो वो कायनात में बेकरार है। और फिर वो एक तीसरे शेर में जब वो ज़िक्र करता है कि बहार का मौसम ख़िज़ा की जगह लेने को आमादा रहता है और हर पत्ते की खामोशी अरूज व ज़वाल की मुकम्मल जो वो हक़ाइक़ बयान करती है। तो इसमें वो बता रहा है कि जैसे कायनात तग़य्युर के जादू का शिकार है और इंसान तबय्युन तग़य्युर पसंद है और वो भी तब्दीली चाहता है। बदलते मौसमों के दरमियान इसे राहत मिलती है। वो सर्दी और गर्मी की हालतों से गुज़रता है और इसी तरह देखिए वो बचपन, जवानी और बुढ़ापे के मराहिल जो तय करता है। कोई भी अपनी किसी भी हालत को ठहरा देने पर कादिर नहीं है। अब परिंदे देख लें और मौसम देख लें, तो वो कहती हैं तमाम जो चीज़ें हैं ये तसलसल हैं और ये तसलसल ही जो ज़िंदगी का रंग है। तो इस नज़्म में वो ये कहना चाह रहा है कि ए दोस्त, मेरी बात जब वो ध्यान से सुन। ज़िंदगी नाम है मुसलसल तब्दीली का। रातों को सुबह की रोशनी का इंतज़ार है और हर आवाज़ खामोशी की जुदाई में बेकरार है। बाहर गुलिस्तां ख़िज़ा की तरफ रवाना है और हर पत्ती की खामोशी में कहानी छुपी हुई है। खुशबू की कोशिश है कि वो निकल कर फैल जाए और जब वो मौसम को भी ये ख्वाहिश है कि उसे बदलना जब वो नसीब हो। चाँद और सूरज भी मुसलसल सरगर्म सफ़र रहना चाहते हैं ताकि रोशनी फैलाते रहें। शहरों में तब्दीलियाँ आ जाती हैं, जंगलों में तब्दीलियाँ आ जाती हैं, महफ़िलों में इनकलाब हो जाते हैं, तन्हाइयों में तब्दीलियाँ आ जाती हैं। कहती कौन सी ऐसी चीज़ है जिस पर नई तब्दीली की धुन जो वो सवार नहीं है। और इस दुनिया में सुकून जो किसी को बदनसीब नहीं। दुनिया की कोई चीज़ भी जो वो साकी नहीं, बल्कि हर चीज़ जो वो अमल में है या हरकत में मौजूद है।
تو اس پوری نظم میں احسان دانش نے جب وہ تغیر کا جب وہ ذکر کیا ہے اور بہت خوبصورت انداز میں ہمیں جب وہ بتایا ہے۔ اچھا، اب جو ایک اور نظم ہے آدمی، جو کہ سید ضمیر جعفری نے جب وہ لکھی ہے۔ یہ نظم ویسے تو سید ضمیر جعفری کا زیادہ تر جو کام ہے وہ طنز و مزاح پہ ہے۔ انہوں نے بہت خوبصورتی سے جب وہ انسان کی نفسیات کو جب وہ بیان کیا ہے۔ اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ آدمی میں وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پہلے کا انسان اور آج کے انسان میں جب وہ کیا فرق ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ کبھی علمیت اور کردار جو وہ عظمت کا جب وہ باعث تھا، لیکن آج کل دولت اور عہدے ہی جس کے پاس ہیں وہ بھی سب سے معتبر ہیں۔ تو سید ضمیر جعفری قدیم اور جدید دور کے انسان کی ترجیحات کے تقابلی مطالعے کے بعد انتہائی افسوس کا اظہار کر رہا ہے کہ موجودہ دور کا انسان اور جو وہ قدیم دور کا انسان، ان کے درمیان کیا جو وہ فرق تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ موجودہ دور کا انسان مادیت میں جب وہ اس قدر کھو گیا ہے کہ عزت و ذلت کے حقیقی معیار کو فراموش کر بیٹھا ہے۔ اس کے نزدیک دولت، گاڑی، بنگلہ عزت کی علامت ہیں، اور دولت کی تلاش میں وہ ہر جائز و ناجائز جو وہ طریقہ اپنائے ہوئے ہے۔ چنانچہ اخلاقیات کا جنازہ نکل گیا ہے اور پیار محبت سے عاری ہو کر لوگ بھائی بھائی جو ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے ہیں۔ جیسے کہ شاعر نے کہا تھا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ دولت کے حسین شانوں پہ لوگ آرام سے غیرت کو سلا دیتے ہیں۔ اگر اس کے برعکس سابقہ دور کا جائزہ جب وہ لیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت عزت کا معیار دولت نہیں تھا بلکہ علم تھا۔ ان دونوں کسی بھی شخص کی حیثیت کا تعین دولت کی فراوانی سے نہیں بلکہ علم و دانش کے اعتبار سے جو کیا جاتا تھا۔ اور شاعر کہتا ہے کہ کبھی آدمی کے مقام و مرتبے کا اندازہ بھی اس کے علم، دل کی دولت اور محبت اور الفت سے لگایا جاتا تھا۔ جس کے پاس کی دولت ہوتی تھی لوگ اس کو معزز بھی کہتے تھے، احترام کی نگاہ سے بھی دیکھتے تھے، لیکن آج صرف دولت ہی جب وہ شرافت کا جب وہ معیار جب وہ بن چکی ہے، اور انسان کی علمیت جب وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہی۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ کل بلاتی بستیاں، مشکل سے دو چار آدمی، کتنا کامیاب آدمی ہے، کتنا بسیار آدمی۔ بہت خوبصورت ان کا یہ مصرع ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آدمیت کے جو آداب تھے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو فرشتے سے افضل بنایا تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو وہ چیزیں جب وہ اب نہیں نظر آتی۔ انسان تو مل جائیں گے لیکن جو جس انسان کو دیکھنے کی خواہش ہے وہ نہیں ملتے۔ وہ کہتے ہیں دنیا کی آبادی بھری پڑی ہے، گنجان آباد علاقے وجود میں آ رہے ہیں، جہاں دیکھیں لوگ ہی لوگ ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان میں سے اگر آپ کوشش بھی کریں تو آپ کو دو چار لوگ مشکل سے ملیں گے جو کو آپ کو انسان جو لگیں گے، جو صحیح معنوں میں انسانی منصب پر فائز ہوں گے۔ باقی آپ کو جب وہ انسان کو ڈھونڈنا پڑے تو بہت ہی جب وہ مشکل ہے۔ جیسے کہ غالب کا ایک شعر تھا، بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ پھر وہ اگلے شعر میں تیسرا جو اس کا شعر ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ نئے فیشن کی برائیوں کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ایک زمانہ تھا جب سیدھا سادہ کھلا لباس پہننا جب وہ باعث فخر ہوتا تھا، لیکن اب لوگ تنگ لباس جو پہنتے ہیں، عورتوں نے مردوں والے جو کپڑے پہننا شروع کر دیے ہیں، مردوں نے عورتوں والے جب وہ شروع کر دیے ہیں، اور لباس تو وہی اچھا ہوتا ہے جس کو دیکھنے والا اچھا کہیں، لیکن آج کل لوگوں نے اس کا برعکس جو وہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے، ناموری حاصل کرنے کے لیے اپنے تمام جو اقتدار ہیں، تہذیب ہے، اس کو جو وہ ختم کر دیا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ آدمی کے جینے کا معیار جب وہ اس کو اتنا اونچا لے گیا ہے کہ اس کو اپنی ظاہری زندگی کی بیکار اور گھٹیا سے محسوس ہوتی ہے، کہ زندگی دیکھا جائے تو اصل میں جو اس کے اصل کے اعتبار سے فطرت کے جو قریب تر ہونی چاہیے وہ ختم ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں موجودہ دور میں آدمی نے اپنا معیار زندگی اتنا اونچا کر لیا ہے کہ حقیقی اور سچی اور کھری زندگی کہیں حیران جو وہ کھڑی ہے۔ آدمی جو وہ مال و دولت کی ہوس میں اتنا اندھا ہو گیا ہے اور اپنی روحانی قدروں کو اس قدر پیچھے چھوڑ گیا ہے کہ اس نے صرف دولت، کوٹھی اور کار کو زندگی کا مقصد جو بنا دیا ہے، مصنوعی زندگی بنائی ہے، مصنوعی معیار زندگی بنانے کے لیے جب وہ دن رات جب لگا ہوا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ اور مشکل پسند نہیں ہے، ذمہ داری جب وہ نہیں لینا چاہتا، تو اس تمام چیزوں پہ جب وہ اظہار کر رہا ہے ایک اپنی جب وہ بے بسی کا بھی، اور اس کو وہ کہتے ہیں کہ جو فہم و ادراک لے کر انسان جو پیدا ہوا تھا، جو حکمت اس کے پاس تھی اور جس منصب پر اللہ تعالیٰ نے اس کو رکھا تھا، وہ تمام جب وہ ختم ہو گیا ہے۔ اصل میں وہ کہتے ہیں بات یہ ہے کہ ان کے باطنی
جب وہ دل ہے اس پہ غلاظت ہے. بظاہر تو وہ لوگ اللہ کی عبادت میں ہیں لیکن اندر میں وہی شراب اور میکدے والی جو بات ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو ذہن ہے اس میں مغرب کی غلامی اور اس کی اندھی تقلید ہے جسے ہم اپنے لیے قابل فخر جو وہ سمجھتے ہیں. ہمارا آج کا جوان وہاں جا کر کام کرنے کو ترجیح دیتا ہے اور اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کرنا چاہتا. تو ضمیر جعفری نے بڑے دکھ بھرے انداز میں کہتے ہیں کہ انسان پہلے جب وہ اپنی معاشرتی برائیوں کی زد میں آ گیا تھا لیکن اب تباہی پوری جب وہ تہذیب اس کی جو بن گئی ہے. اور کبھی انسان کا علم کا رسیہ خلوص کا پیکر تھا اب زمانہ بدل گیا ہے. اب صرف اچھی گاڑی بنگلہ اور دولت ہی انسان کی پہچان ہے. آج کل جو انسانیت بہت کم ہے. تمام تر وسائل کے باوجود لوگ اپنی صحت اخلاق کی اقتدار سکون سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. انسانی زندگی کو اس قدر بدل دیا ہے اور اس کی اقتدار اس قدر پامال ہو گئے ہیں کہ انسانیت دم توڑتی جو نظر آتی ہے. بستیاں لوگوں سے بھری پڑی ہیں لیکن ان میں محض 2-4 انسان دکھائی دیتے ہیں. آدمی کو ڈھونڈنے سے بھی جو نہیں ملتا. معیار زندگی ختم ہو چکا ہے جس کی وجہ سے لوگ جب بیمار چہرے نظر آتے ہیں اور ہر طرف جب وہ یہ صرف وہ کہتے ہیں اس کے عقیدے کی جب وہ خرابی ہے گویا آدمی کی نے خود اپنی زندگی جو اپنے ہاتھوں سے خراب کر دی ہے. تو یہ مختصر سا جو خلاصہ تھا جو کہ آپ کے پیپر میں 5 نمبر کا آتا ہے. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اللہ حافظ. شکریہ.